جٹیال سے نمائندہ ہارون بٹ کی رپورٹ کے مطابق سرپرست اعلیٰ ینگ بلڈ بینک جٹیال فیصل مطلوب کے والد محترم کی نماز جنازہ پی ڈبلیو ڈی ریس ہاؤس جٹیال کے گراؤنڈ میں ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں سابق وزیر حکومت آفیسر شاہد راجہ علی زمان ایڈوکیٹ خان ظفر خان خواجہ عمران ایڈوکیٹ حاجی ادریس مغل مامو مشتاق فیصل مشتاق جاوید انصاری عرفان چغتائی اور سیاسی و سماجی شخصیات وکلا صحافی برادری اور سول سوسائٹی کے لوگوں نے شرکت کی۔